पर यह इनाम फरमाया कि हमको कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ने की तौफीक अता फरमाकर एक यकीनी नेमत और अबदी कामयाबी का जरिया हमें अता फरमाया है। दुनिया की कामयाबी का राज भी ईमान पर है। बेईमान दुनिया में भी कामयाब नहीं हो सकता। आखिरत की अबदी कामयाबी तो है नहीं, लेकिन दुनिया की जो कामयाबी है, जो हर इंसान के अंदर की चाहत है कि मैं कामयाब हो जाऊं, उस चाहत की तकमील हर एक अपने अपने जराये में तलाश करता है। किसान काश्तकारी में तलाश कर रहा है, मुलाजिम मुलाजमत में तलाश कर रहा है, ताजिर तिजारत में तलाश कर रहा है, एक पढ़ाई करने वाला बच्चा है स्कूल में कॉलेज में जाकर वो वहां अपनी कामयाबी तलाश कर रहा है। एक औरत अपने हुस्न जमाल में और मालो मनाल में तलाश कर रही है कि मुझे मिल गया तो मैं कामयाब हो गई। लेकिन ये सारा ज़न है, गुमान है सबका। यकीनी और हतमी चीज नहीं, इसलिए हर एक अपने अपने गुमान में जिंदगी में कई मरतबा फेल हो जाते हैं। बड़ी उम्मीद से कोई काम लेकर खड़े होते हैं और जो अपने गुमान में उन्होंने कामयाबी समझी थी ऐसा होता नहीं। काश्तकार एक फसल से कामयाबी समझ रहा है कि इस साल की जो फसल होगी वो फसल ऐसी होगी, उसका मुनाफा इतना ज्यादा होगा और उस नफे से मैं ये काम करूंगा, ये करूंगा, ये करूंगा, एक पूरा प्लान होता है। एक वो एक ज़न है, आदमी का एक गुमान है। एक ताजिर अपना माल तिजारत में लगाकर अपना एक गुमान बांधता है कि मेरा ये माल से इतना बढ़ जाएगा, फिर उसका ये होगा, इसका ये होगा। वो उसका एक गुमान है। एक पढ़ाई करने वाला लड़का है, स्टूडेंट्स है, वो एक दर्जे पर पहुंचकर ये समझता है कि ये दर्जा अगर मैंने पास कर लिया फिर मैं कामयाब हूं। तो वो उस दर्जे पर पहुंचकर वो उसका एक गुमान है। लाखों बच्चे मिलेंगे ऐसे जो अपने उस जमान के मुताबिक कामयाब नहीं हुए, मरे मरे फिर रहे बेचारे। इसलिए कि ये सारे जराए जो है वो ज़न्नी हैं, यकीनी नहीं है। ईमान जो है वो यकीनी सबब है कामयाबी का। ये बात तय है कि जिसने कलमा पढ़ा है और कलमे का हक अदा किया है, कलमे की जो जिम्मेदारियां हैं वो पूरी की हैं, तो वो उसकी दुनिया बनने वाली है, उसमें कोई शक नहीं। तो कलमा पढ़ा है और कलमे की जिम्मेदारियां पूरी की है। मन अमिल सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा वहुव मुमिन। कलमा पढ़ा है और कलमे की जिम्मेदारियां पूरी कर रहा है। फिर अल्लाह आगे वादा कर रहा है फलनुहियन्नहु हयातुन तय्यबा, कि हम उसको हयात तय्यबा दे देंगे। उसके पास इन नक्शों में से कोई नक्शा नहीं है, न उसके पास वो सलाहियत है कि कॉलेज जाकर पढ़ाई करे हो, या उसमें खेती करने के लिए जमीन ही नहीं है, उसके पास काश्तकारी के लिए जमीन ही नहीं है, तिजारत के लिए उसके पास माल नहीं है, वजारत के लिए उसके पास कुर्सी नहीं है। लेकिन अल्लाह की शर्तें पूरी कर रहा है। ईमान कबूल कर लिया है, ईमान ले आया है और अमल सालेह है, जिंदगी में नेक अमाल है जिसका हर मुसलमान से मुतालबा है। ईमान के बाद जो मुतालबा शुरू होता है वो अमल सालेह का है कि नेक काम करे, अच्छे काम करे। और अच्छे काम हजारों हैं दुनिया में, 24 घंटे आदमी अच्छे काम कर सकता है। तो
تو پھر اس کے لیے اللہ کا وعدہ حتمی ہے، یقینی ہے کہ ان کو اللہ پاک کامیاب کر دے گا. ان کی کامیابی کو کوئی طاقت نہیں روک سکتی، دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی. بگڑنے کے نقشوں میں اس کی بن جائے گی، ذلت کے نقشوں میں خدا انہیں عزت دے دے گا، ناکامی کے نقشوں میں اللہ کامیاب کر دے گا. جیسے تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی جو تاریخ ہیں، ان کے جو واقعات ہیں، اس میں یہی ہے. اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والے، ان کے جو واقعات ہیں کلام پاک میں، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ صحابہ کے جو قصص ہیں، اس میں یہی ہے کہ ظاہری نقشے ان کے پاس نہیں تھے، ظاہری اسباب ان کے پاس کم تھے، قلت اسباب کے ساتھ ایمان اور عمل کی طاقت سے اللہ نے ان کو دنیا میں چمکایا ہے. یہ پیغام اللہ کا ہے کہ دنیا میں چمکنے کا ذریعہ جو ہے وہ ایمان اور عمل کی طاقت ہے، صورت نہیں خالی. تو اس کی طاقت تیار ہو، ایمانی طاقت، اور عمل میں ایک طاقت ہے. جب وہ اپنی حقیقت تک پہنچتا ہے عمل، تو اس میں طاقت پیدا ہوتی ہے. جیسے کہ ہوا میں طاقت ہے، پانی میں ایک طاقت ہے، چیزوں کی ایک طاقت کو لوگوں نے تسلیم کیا ہے، ایسے اعمال کی طاقت ہے. جب وہ اپنی حقیقت کے ساتھ وجود میں آتا ہے تو وہ اپنا اثر ظاہر کرتا ہے عمل، کامیابی کی شکل میں. اس سے کامیابیاں ظاہر ہوتی ہے پھر انسانی زندگیوں میں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ آواز لگائی ہے ایمان کی، تو کوئی نہیں تھا آپ کے ساتھ، آپ کے ساتھ کوئی نہیں تھا. وہی نظریں دوسری طرف تھی سب کی. جو معبودان باطلہ کی عبادت کرنے والے تھے، ان کی نظر اپنے معبودوں پر تھی، اور جو دنیا کے اسباب کے ساتھ زندگی گزار رہے تھے، ان کی نظر اپنے اسباب پر تھی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے ماحول میں آواز لگائی اور لوگوں سے کہا، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، کہ لا الہ الا اللہ کہہ لو، کامیاب ہو جاؤ. لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو، اس کو تسلیم کر لو، اس کلمے کو دل کی گہرائیوں میں اتار لو. یہی کامیابی کا کلمہ ہے. پوری قوت کے ساتھ آپ نے بات کہی، لیکن لوگوں کے قلوب جو ہیں وہ الجھے ہوئے تھے، ادھر ادھر دماغوں پر جو ہے وہ دوسری چیزیں سوار تھی، اور دلوں میں جو ہے اللہ کا غیر بسا ہوا تھا، اندر بسا ہوا تھا. تو اس لیے بات سمجھ میں نہیں آئی. پیچھے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات دیکھتے ہیں، اس میں بھی یہی ہے کہ جب انبیاء علیہ السلام اپنے قوموں کو اس کلمے کی طرف بلاتے تھے تو لوگوں کو بات سمجھ میں نہیں آتی، اس لیے منکر ہو جاتے تھے، انکار کرتے تھے. نبیوں کی صداقت ان کے سامنے مسلم ہوتی تھی کہ سچے ہیں، لیکن جب یہ بات کرتے تھے تو وہ اس بات کا انکار کر دیتے تھے، اس لیے کہ دلوں کا رجحان بٹا ہوا ہوتا تھا. ہر زمانے میں مختلف قسم کی چیزیں اور اسباب انسانوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے والی دنیا میں ہوتی ہے، اس لیے کہ دنیا دارالامتحان ہے. یہاں یہ آزمائشیں سب کی، یہاں امتحان ہے. امتحان ہوتے ہیں، پرچوں میں سوال جواب ہوتے ہیں، آپشن دیے جاتے ہیں، ایک سوال ہے اس کے نیچے 4 جواب لکھے، اس میں سے پر کون سا جواب صحیح، دیکھو پہلے نمبر کا، دوسرے نمبر کا، تیسرے نمبر کا، چوتھے نمبر کا، 5ویں نمبر کا. تو اس میں سے ایک سلیکٹ کرتے ہیں کہ یہ پہلے نمبر والا ہے، تیسرے نمبر والا کہ یہ صحیح ہے. ایسے سارے لوگوں کے سامنے نقشے پھیلے ہوئے ہیں.
کوئی کہیں کامیابی کو دیکھ رہا ہے، کوئی کہیں دیکھ رہا ہے، کوئی کہیں دیکھ رہا ہے، لیکن جن کے پاس ایمان کی بصیرت ہے، جن کے دلوں میں اندر اللہ اترا ہوا ہے، ان کو کامیابی ایمان نہیں دکھے گی، چاہے کچھ بھی آ جائے۔ سامنے پوری کسی کو وزارت کی کرسی مل جائے لیکن وہ کہے گا کہ کرسی میں کامیابی نہیں ہے۔ پوری دنیا کا ڈھیر لا کے جمع کر دیا جائے تو وہ چونکہ وہ ایمانی بصیرت سے دیکھ کر سوچ کر کہہ رہا ہے کہ یہ کامیابی کا ذریعہ نہیں، دنیا کا مال و متاع یہ آزمائش کی چیز ہے، یہ آزمائش ہے۔ وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور، کہ یہ دھوکے کا گھر ہے، کامیابی کا ذریعہ نہیں، اس میں آزمائش ہے۔ ہاں اگر اس میں آدمی اللہ کے حکم پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر برتے گا تو اس کے ذریعے سے کامیاب ہو سکتا ہے، باقی نفس کامیابی اس میں نہیں، کامیابی اللہ کے حکم میں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک طریقے میں۔